اسناد کا نچوڑ پیش کرنے بھائی صاحب حضور کے عاشق بیٹھے ہیں اور میرے لیے جو دعائیں نکل رہی ہیں یہ مجھے پتا ہے اور جس محبت سے آپ سماعت کر رہے ہیں شعر سنیے گا بہت خوبصورت شعر ہے توجہ چاہتے ہو حشر شفاعت کریں گے چن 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 کر بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کر کہ ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں کہ ہر غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں کہ ہر یہ عقیدہ ہے کہ حضور جانتے ہیں بروز حشر اور میرے آقا کی نظر پڑ جائے کہیے کہ ہر غلام کا چہرہ کہ ہر غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں حضور جانتے ہیں کہ ہر چہرہ بخشش تو ہوگی لیکن کیسے ہوگی یہی تو سوال قبر میں ہونا ہے توجہ بروز حشر شفاعت کریں گے وہ لیکن اگر اگر ہوا یہ عقیدہ حضور جانتے ہیں اگر ہوا یہ عقیدہ حضور جانتے ہیں سے قبل ایک شعر یاد آ گیا ہے بابو بھائی تشریف فرما تھے کیونکہ ابھی مدینے میں تھے تو آ گئے ہیں دل پھر کر رہے پھر چلے چلے لیکن یہ کرم نوازی میرے آقا لجپال کی لجپالیاں کیسے ہیں کہ بلا بھی سکتے ہیں ہم کو
دوریوں کو مٹانا.